راہ زندگی زندگی کے نشیب و فراز میں محبت کے احساس سے تازہ دم ہونے کے لیے پروگرام سنیے راہ زندگی۔ پروگرام راہ زندگی میں آج آپ کی میزبان مینا پرویز ہے۔ سلام قبول کیجیے۔ پاکستان کا 70 سالہ یوم آزادی، یہ 70 سال جو ارض پاک میں خدا نے عطا کیے ہیں، ان کے لیے اس کا شکر ہو۔ ہر پاکستانی کے دل کی یہ دعا ہے کہ خوشحالی، امن اور خدا کا خاص فضل اس میں بسنے والے ہر باشندے پر ہو۔ اسی دعا کے ساتھ پروگرام راہ زندگی کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ کلام مقدس سے اقتباس پیش خدمت ہے۔ خداوند کے حضور شکر گزاری کا گیت گاؤ، ستار پر ہمارے خدا کی مدح سرائی کرو، جو آسمان کو بادلوں سے ملبس کرتا ہے، جو زمین کے لیے میہ تیار کرتا ہے، جو پہاڑوں پر گھاس اگاتا ہے، جو حیوانات کو خوراک دیتا ہے اور کوے کے بچوں کو جو کائیں کائیں کرتے ہیں۔ گھوڑے کے زور میں اس کی خوشنودی نہیں، نہ آدمی کی ٹانگوں سے اسے کوئی خوشی ہے۔ خداوند ان سے خوش ہے جو اس سے ڈرتے ہیں، اور ان سے جو اس کی شفقت کے امیدوار ہیں۔ زندگی کے ہر ایک لمحے پر اسی قادر مطلق کا اختیار ہے۔ وہ ہر حالت میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ جب اس کا ساتھ ہے تو پھر کیسا خوف، کیسا ڈر، کیسی مایوسی۔ خوشی سے اس کی حمد کرتے ہیں اور سنتے ہیں حمد کا یہ گیت۔ آؤ ایک نواں گیت رب لئی گاؤ، آؤ ایک نواں گیت رب لئی گاؤ، سب جو زمین دے وہ گاون لئی آؤ، سب جو زمین دے وہ گاون لئی آؤ، آؤ ایک نواں گیت۔ کرو سب بزرگیو ہوا دینا دی، کرو سب بزرگیو ہوا دینا دی، روز روز مکتی اس دی سناؤ، روز روز مکتی اس دی سناؤ، آؤ ایک نواں گیت۔ ਉਹਦੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਉਹਦੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਕੌਮਾਂ ਅੱਗੇ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਬਤਾਓ, ਕੌਮਾਂ ਅੱਗੇ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਬਤਾਓ, ਆਓ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਗੀਤ। ਜੋ ਰੱਬ ਹੈ ਸਾਰੇ ਦਿਉਤਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਰੱਬ ਹੈ ਸਾਰੇ ਦਿਉਤਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਲਾਇਕ ਤੌਰ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਵਡਿਆਓ, ਤੁਸੀਂ ਲਾਇਕ ਤੌਰ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਵਡਿਆਓ, ਆਓ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਗੀਤ।
दे हुजूर विच है इज्जत ते दौलत, ओ दे हुजूर विच है इज्जत ते दौलत, पाक कर विच ओ दे नेकी नाल आओ, पाक कर विच ओ दे नेकी नाल आओ। अगर आप अपनी पसंद पर सुनना चाहें कोई गीत नगमा तो हमें खत लिखें। हमारा पोस्टल एड्रेस है प्रोग्राम राह जिंदगी, पोस्ट बॉक्स नंबर 117 यानी 117 फैसलाबाद पाकिस्तान। SMS और कॉल करने के लिए नंबर है 0333482596 यानी अगर आप बैरून मुल्क से कॉल करना चाह रहे हैं तो इस नंबर से पहले ऐड कीजिए 0092 0333 482596 हमारी फेसबुक आईडी है जिंदगी अनवर। हमारी वेबसाइट है www.pcrm.gospelpk.com। अब बात हो जाए सेहत की तो तजर्बे की बात यह है कि ठोस ग़िज़ा का लुत्फ़ सेहतमंद दांतों ही से है। बाजार में किस्म किस्म के टूथब्रश और टूथपेस्ट मौजूद हैं। इन्हें खरीदना एक अलग बात है और जनाब इन्हें इस्तेमाल में लाना भी ज़रूरी है। बाकी की बातें डॉक्टर की ज़बानी। डॉक्टर आतर यकूब आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं। आपकी सेहत का हमें अक्सर फिक्र रहता है और हम चाहते हैं कि आप सेहतमंद और तंदुरुस्त रहें, इसीलिए हम ये प्रोग्राम लेकर आते हैं। डॉक्टर साहब, दांतों के बारे में बहुत सी एहतियात बरतनी चाहिए, ये हमने अक्सर सुना है। आप क्या समझते हैं कि दांतों को किस तरह हिफाजत से रखा जा सकता है? दांतों की सफाई बहुत ज़रूरी है। आपकी ओरल कैविटी की हाइजीन बहुत ज़रूरी है। उसमें आप डेली ब्रश करें, दिन में 2-3 दफ़ा। ख़ास तौर पे रात को सोने से पहले ज़रूरी है कि आपने जो कुछ खाया पिया उसको अच्छे तरीके से वॉश आउट कर लें, ताकि वो आपकी वहाँ पे कैविटी ना बन सके, वहाँ पे आपकी वो डिपॉजिट ना हो, जमे ना, जो भी कुछ खाया है वो दांतों को अफेक्ट करेगा। डॉक्टर साहब, अक्सर जो हमारे बुजुर्ग हैं वो मना करते हैं, वो कहते हैं ब्रश करने की ज़रूरत नहीं है, आप मसवाक किया करें। आपके ख्याल में क्या बेहतर है? देखें, दांतों की सफाई होनी चाहिए, वो बेशक मसवाक से हो या बेशक ब्रश से हो। लेकिन आप देखें जदीद दौर है तो टूथब्रश एक साइंटिफिकली प्रूव्ड एक इंस्ट्रूमेंट है जो दांतों की सफाई के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो आपके पूरे ओरल कैविटी को साफ करता है। जहाँ तक मसवाक नहीं पहुँचती वहाँ पे आपका ब्रश पहुँच जाता है। डॉक्टर साहब, आपने दांतों की सफाई का जिक्र किया है कि अच्छे तौर पर साफ होने चाहिए। अक्सर मैंने देखा है कि छोटे कस्बों में बाहर लोग फुटपाथ पे बैठे हुए हैं, वो दांतों की सफाई करते हैं। कहाँ तक ये दुरुस्त है? वो दांतों की सफाई के साथ साथ बहुत से इन्फेक्शंस भी आपको दे रहे होते हैं, तो इसलिए उनको अवॉइड करना चाहिए। उनसे सफाई ना करवाएं, ना दांत निकलवाएं। बाकायदा आप डेंटिस्ट के पास जाएं जो इस चीज़ में स्पेशलिस्ट है, वही आपको बेहतर इसका हल बता सकते। अगर दांत में दर्द हो रहा है तो आपके ख्याल में क्या वजह हो सकती है? दांत के दर्द की बहुत सी वजूहत हैं। वहाँ पे कैविटी हो सकती है, खोड़ जिसे बोलते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है, मसूड़ों का सूज जाना, या बाज़ दफ़ा गम ब्लीडिंग, मसूड़ों में से खून आना। ये तब ही होता है जब आपकी ओरल हाइजीन, जब आपके दांतों की प्रॉपर सफाई नहीं होती, उस वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो अगर दांतों में जैसे आपने कहा खून आना शुरू हो गया है किसी मरीज के, तो उसको सबसे पहले क्या करना चाहिए? उसको सबसे पहले अपने डेंटिस्ट से जाके मिलना चाहिए। डॉक्टर साहब, ये बहुत ही अहम बात आपने बताई कि डेंटिस्ट से मिलना चाहिए। अक्सर हमारे लोग जो हैं वो इस बात से खाइफ होते हैं कि डॉक्टर के पास जाएंगे, बहुत सारे पैसे देने पड़ेंगे, इसलिए कि डेंटिस्ट काफ़ी महंगा इलाज करते हैं, तो वो खुद ही घर में बैठ के उसका इलाज करना शुरू कर देते हैं। कभी तेल लगाया, कभी कुछ, कभी इलायची, कभी कुछ, कभी जड़ी बूटियों से। तो क्या ये फ़ायदा देती हैं? देखिए, उसमें यह है कि अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जाते और ख़ुद ही अपने घरेलू टोटके इस्तेमाल करते, तो उसमें यह है कि फिर दांतों की सफाई को ख़ास तौर पे मद्देनज़र रखें। अगर इसके बावजूद भी आपके घरेलू टोटकों से आपको फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर आपको डेफिनेटली डेंटिस्ट के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि कुछ ऐसे इन्फेक्शंस होते हैं दांतों के जो आपके दिल को डायरेक्टली इफेक्ट करते हैं, दिल के वेल्व को ख़राब करते हैं। इसलिए ये ज़रूरी है कि आपको जब भी दांत का दर्द हो, दांत में इन्फेक्शन हो, तो अपने मौलद से फ़ौरन रब्ता करें ताकि उस मर्ज़ की प्रॉपर्ली तशख़ीस हो सके। आपने जिक्र किया था दांत में खोड़ का हो जाना, कैविटी हो जाना। जब ये हो जाए तो अक्सर लोग जो हैं वो उसको आम किसी डॉक्टर से, किसी अताई डॉक्टर से भी बनवाने की कोशिश करते हैं, तो क्या ये मुनासिब है? देखिए, अताई डॉक्टर के पास तो जाने का मैंने आपको पहले बता दिया कि वो बहुत से गिफ्ट भी आपको साथ दे देता है, लाइक इन्फेक्शंस वगैरह, तो उसको तो अवॉइड करना चाहिए। जब कैविटी हो जाए तो डेंटिस्ट से रब्ता करें, वो इसको प्रॉपर्ली, इसकी कैविटी की रूट कनाल करता है, इसकी सफाई करता है अपने इंस्ट्रूमेंट्स के साथ,
اور پھر 2-3 سیشن میں وہ اس کی فیلنگ کرتا ہے. اور فیلنگ بھی آگے اس کی اقسام ہے، وہ کس طرح کی فیلنگ کرتے ہیں. پرماننٹ فیلنگ ہوتی ہے، کیوٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، دانتوں کی ساخت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور یا پھر وہ ٹیمپریری فیلنگ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب عام لوگوں کا خیال یہ بھی ہے کہ اگر دانت میں درد ہے تو اس کا کوئی علاج نہیں، جائیں اور دانت نکلوا دیں. کیا ایسا ہونا چاہیے؟ دیکھیں، جب دانت کی فیلنگ نہیں ہو سکتی، جب دانت اس قدر خراب ہو جاتا ہے کہ اس کی فیلنگ بھی نہ ہو سکے، تو پھر اس کو نکلوانا ہی بہتر ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ دوسرے دانتوں کو بھی افیکٹ کرے، وہاں پہ انفیکشن پرماننٹ رہے تو وہ مسوڑوں کو بھی افیکٹ کرے گا، دوسرے دانتوں کو بھی افیکٹ کرے گا. تو بہتر یہی ہے کہ اس کلپریٹ کو نکال دینا چاہیے. ڈاکٹر صاحب کی یہ باتیں کہ ہمیں دانتوں کی حفاظت بہت اچھے طریقے سے کرنی چاہیے، اس لیے کہ دانت چونکہ منہ میں ہے اور منہ میں سے جو کچھ ہم کھاتے ہیں اگر کوئی انفیکشن اندر جائے گا تو اندر بھی ہمارے پیٹ میں بھی یا جسم کے دوسرے حصوں میں بھی انفیکشن ہو سکتا ہے. اس لیے دانتوں کی حفاظت کرنا اور پراپر طریقے سے ان کی حفاظت کرنا، ڈاکٹر سے رابطہ رکھنا اور پھر ٹوتھ برش وغیرہ استعمال کرنا یہ نہایت ضروری ہے، تاکہ ہمارے دانتوں میں کوئی ایسی بیماری پیدا نہ ہو جو ہمیں دوسری خطرناک بیماریوں کی طرف لے جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی ان معلومات کے لیے ہم آپ کے نہایت ہی شکر گزار ہیں. آپ آئے اور آپ نے بہت ہی اچھی باتیں ہمیں بتائی ہیں ہماری صحت کے لیے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ باتیں ہماری صحت کو برقرار رکھنے کے لیے بہت اچھی ثابت ہوتی ہیں. آپ کے آنے کا بہت شکریہ. شکریہ. نیاز احمد نیازی آپ کہہ رہے ہیں ستلج لسنرز اینڈ رائٹرز کلب بہاول نگر سے. پروگرام میں ڈاکٹر صاحبہ نے بچوں کی پیدائش کے بارے میں بتایا کہ کس طرح بچوں کی حفاظت کی جاتی ہے، تو ہمیں سلسلہ صحت کی باتیں بہت اچھا لگتا ہے. اس کے علاوہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پروگرام میں رب کائنات کی تعریف، کلام مقدس اور گیت سنوایا، وہ بھی اچھا تھا. طنز و تبسم میں لطیفے بھی بہت اچھے لگتے ہیں. پروگرام پسند کرنے کا بہت بہت شکریہ. اس وقت بھی سلسلہ طنز و تبسم ہے. میڈیکل کے ایک طالب علم نے جو بڑی دیر سے کتابوں کا جائزہ لے رہا تھا، دکان کے مالک سے پوچھا، جناب انسانی جسم کے بارے میں کوئی نئی کتاب آئی ہے؟ دکاندار نے اس کے دیر کرنے سے جل کر کہا، جناب میرے خیال میں تو انسانی جسم میں کسی نئی ہڈی کا اضافہ نہیں ہوا ہے جو نئی کتاب آتی. ایک سردار جی کپ میں چمچہ ہلاتے، چائے کی چسکی لیتے اور برا سا منہ بناتے، کپ نیچے رکھتے اور دوبارہ چمچہ ہلانے لگ جاتے. جب یہ عمل 5-7 بار دہرا چکے تو چمچ ٹرے میں پھینک کر بولے، دوستو ایک بات تو طے ہو گئی کہ اگر چائے میں چینی نہ ہو تو تم چاہے 1,00,000 چمچ ہلا لو اور چائے میٹھی نہیں ہو سکتی. ایک لڑکا ڈاکٹر کے پاس پہنچا اور کہا، ڈاکٹر صاحب جلدی سے چلیں، میری بلی نے پیٹرول پی لیا ہے اور وہ چکر لگا رہی ہے. ڈاکٹر نے جواب دیا، بیٹے فکر نہ کرو، اور جب پیٹرول ختم ہو جائے گا تمہاری بلی رک جائے گی. ایک چور کی بیوی دوسرے چور کی بیوی سے کہنے لگی، ہائے کل تو تمہاری سالگرہ تھی، تمہارے خاوند نے تمہیں کوئی تحفہ نہیں دیا؟ دوسرے چور کی بیوی نے جل کر کہا، ارے خاک تحفہ دیتا، وہ تحفہ لے کر آ رہا تھا، راستے میں پولیس نے پکڑ لیا. مریض ڈاکٹر کے کلینک میں آیا اور کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب مجھے محسوس ہوتا ہے کہ ہر وقت سبز رنگ کے ننھے منھے کیڑے میرے جسم پر رینگتے رہتے ہیں، مجھے بتائیے بھلا میں کیا کروں؟ ڈاکٹر کہنے لگا، جناب اتنا خیال رکھیے کہ کوئی کیڑا آپ کے جسم سے مجھ پر نہ گرنے پائے. ایک ڈاکٹر اپنے دوست سے کہنے لگا، یار میں سوچ رہا ہوں کہ اس علاقے میں اپنا کلینک کھول لوں. دوست نے کہا، ڈاکٹر صاحب خیال تو اچھا ہے لیکن اس علاقے کا قبرستان چھوٹا ہے. ایک کروڑ پتی شخص کے بیٹے نے اپنے باپ کو مشورہ دیتے ہوئے کہا، ڈیڈی آپ اپنے کاروبار کا مکمل حساب رکھا کریں تاکہ پتہ تو چلے کہ کتنا نفع ہوا ہے اور کتنا نقصان. آخر آپ کو نقصان کا اندازہ کیسے ہوتا ہے؟ باپ نے کہا، بیٹا جب میں گاؤں سے شہر میں آیا تھا تو میرے پاس صرف 1 پتلون تھی، اب میرے پاس 4 کارخانے، 3 کوٹھیاں، 4 گاڑیاں اور کئی شہروں میں 15 پلاٹ ہیں، اور اگر تم ان سب چیزوں میں سے 1 پتلون نکال دو جو میں لے کر آیا تھا تو باقی سب تو نفع ہی ہے نا.
انسپیکٹر نے سپاہی کو ایک ہی ملزم کی 6 تصویریں دیتے ہوئے کہا، بھائی اللہ دیتا، جاؤ اس ملزم کو ڈھونڈ کر لاؤ۔ 3 دن بعد سپاہی واپس آیا اور انسپیکٹر سے فخری انداز میں کہنے لگا، سر جی 5 ملزم گرفتار ہو چکے ہیں، جبکہ چھٹے کی تلاش جاری ہے سر جی۔ ایک بچہ چمچہ اور پلیٹ لے کر باہر جانے لگا تو اس کی امی نے پوچھا، ارے ننھے، ارے یہ چمچہ اور پلیٹ لے کر کہاں جا رہے ہو؟ ننھے نے جواب دیا، امی میں چمچہ اور پلیٹ لے کر باہر جا رہا ہوں تاکہ ٹھنڈی ہوا کھا لوں ذرا۔ ڈاکٹر صاحب اپنے کلینک میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں، ایک آدمی بڑا ہی شور مچا رہا تھا اور اپنے آپ کو مریض بتا رہا تھا۔ وہ اس بات پر ضد کر رہا تھا کہ اسے ہسپتال میں داخل کر لیا جائے، جبکہ اس کے بھائی اسے گھر لے جانے کے لیے کھینچ رہے تھے۔ گھر کا نام آتا تو وہ شخص اور زیادہ شور مچانے لگ جاتا۔ ڈاکٹر نے پوچھا، او بھائی، اور یہ گھر جانے سے اتنا گھبرا کیوں رہا ہے؟ اس کے بھائیوں نے بتایا، ڈاکٹر صاحب کل اس کی شادی ہے اس لیے گھبرا رہا ہے۔ سلسلہ ہم سن رہے تھے طنز و تبسم۔ کچھ دیر میں آپ کو ایک پیارا سا نغمہ بھی سنواتے ہیں۔ پہلے بتا دیں کہ مہر عبدالستار سلفی نانکانہ صاحب سے کیا کہہ رہے ہیں۔ آپ نے لکھا کہ آج کی اصلاحی بات یہ ہے، حکیم لقمان سے پوچھا گیا کہ موت سے زیادہ کوئی تکلیف دہ لمحہ ہے؟ فرمایا ہاں، جب کوئی سفید پوش انسان انتہائی مجبور ہو کر کسی کے آگے ہاتھ پھیلائے، وہ لمحہ موت سے زیادہ تکلیف دہ ہے۔ شکریہ مہر عبدالستار سلفی پروگرام میں آپ کی شرکت کا۔ محمد اکرم سیال آپ کہتے ہیں کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں بچوں کو نصیحت کروں کہ وہ اپنے والدین کی فرمانبرداری کریں، اور اگر کوئی بچہ اپنے والدین کو کام کرتے دیکھے تو فوراً اٹھ کر ان کی مدد کرے اور انہیں کہے کہ ابا جان لائیے میں آپ کی مدد کرتا یا کرتی ہوں، پھر دیکھیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں کیسے آپ کے قدم چومتی ہیں۔ خوبصورت بات کے لیے محمد اکرم سیال بہت بہت شکریہ۔ اور اب ایک گیت۔ ہم تیرے بن اب رہ نہیں سکتے، تیرے بنا کیا وجود میرا، ہم تیرے بن اب رہ نہیں سکتے، تیرے بنا کیا وجود میرا، تجھ سے جدا اگر ہو جائیں گے تو خود سے ہی ہو جائیں گے جدا، کیونکہ تم ہی ہو، اب تم ہی ہو زندگی، اب تم ہی ہو چین بھی، میرا درد بھی، میری عاشقی، اب تم ہی ہو۔ تیرا میرا رشتہ ہے کیسا، ایک پل دور گوارا نہیں، تیرے لیے ہر روز ہے جیتے، تجھ کو دیا میرا وقت سبھی، کوئی لمحہ میرا نہ ہو تیرے بنا، ہر سانس پہ نام تیرا، کیونکہ تم ہی ہو، اب تم ہی ہو زندگی، اب تم ہی ہو چین بھی، میرا درد بھی، میری عاشقی، اب تم ہی ہو۔
जिंदगी अब तुम ही हो, चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी। मोहम्मद तनवीर मलिक झंग से आप कह रहे हैं कि अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने और कसरत से इस्तगफार करने से खैर व भलाई के दरवाजे खुलते हैं। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, समझ आते आते गुजर जाती है। दिल में कोई बात ना रखें, ना झगड़े तवील होने दें, माफ़ कर दें, क्योंकि माफ़ करना अल्लाह को पसंद है। खुश रहें और अल्लाह हम सब के मामलात में आसानियाँ पैदा करे। शुक्रिया मोहम्मद तनवीर मलिक झंग से आपने ये पैगाम भेजा, और यकीन है कि इसी तरह आइंदा भी प्रोग्राम में शिरकत जारी रखेंगे आप। सरदार सुहेल अहमद आप कह रहे हैं कि वेरी नाइस प्रोग्राम, बर वक्त अपलोड करने का शुक्रिया। सरदार सुहेल, प्रोग्राम सुनने का शुक्रिया, इसी तरह प्रोग्राम में साथ रहिएगा। प्रिंस अफजल शाहीन, प्रोग्राम को आप पसंद कर रहे हैं और आपने कहा है कि प्रोग्राम में इब्तदाई गुफ्तगू बहुत अच्छी होती है और उसके बाद गीत जो आप सुनवाते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है। बच्चों की पैदाइश पर हिफाजती इक़दामात के बारे में जो आपने किस्तवार सिलसिला शुरू किया वो बहुत अच्छा लगा। तंज़ो तबस्सुम में दिलचस्प लताइफ सुनने को मिले। फिर गाना पेश किया गया, चश्मे बीना में बताया गया कि एक वाक़े में अहमद को सांप ने डस लिया, फिर दुआ हुई। लिसनर्स के खतूत बहुत अच्छे थे जो नशर हुए, और उन्हीं में आपका ख़त भी है जो प्रोग्राम में आज भी शामिल है। प्रिंस अफजल शाहीन, इसी तरह से खत लिखते रहिए और प्रोग्राम का हिस्सा रहिए। अभी सुनते हैं सिलसिला चश्मे बीना। एक बुजुर्ग खातून जिसकी लोग बहुत इज्जत करते थे और अपने ज़रूरी कामों में उनसे मदद और मशवरा लेते थे। हर एक की हमदर्द और खैरख्वाह थी, इल्म अदब की बातें करने वाली, लोगों को उनके मसाइल के हल में मदद देने वाली, दरमियाना सकत, ज़ईफ़ाना रोबदाब, मालूमात अफरोज़ गुफ्तगू, आम बातचीत में धीरापन, चाल ढाल में मतानत, याददाश्त भी पुख्ता। तमाम लोग उन्हें बेजी कहकर पुकारते और वो अपना शफकत भरा हाथ हर किसी के सर पर रखने वाली मुअम्मर खातून थी। हर वक्त उनकी मजलिस में 10-20 लोग बैठे होते, गोया हमेशा खुश खुर्रम रहने वाली। आज जब मैं उनसे मिला तो वो खामोश बैठी थी। उनके पास एक औरत सर झुकाए बैठी आंसू बहा रही थी। बेजी थोड़ी थोड़ी देर के बाद उससे मुखातिब होकर उसे नसीहत आमोज लहजे में जिंदगी के बाज़ रवैयों से आगाह कर रही थी। बात करते करते मुतासफाना अंदाज में सामने बैठी औरत को घूर रही थी। पहले पहल तो मुझे कुछ मालूम नहीं हुआ कि आज इनकी बातों में थोड़ी सी सख्ती क्यों महसूस हो रही है। फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि सर झुकाकर बैठने वाली खातून से गालबन कोई गलती हुई है, और वो भी हुकूकुल इबाद में कोताही के सबब। क्योंकि बेजी ज़्यादा जोर इस बात पर दे रही थी कि तुम्हें हुकूकुल इबाद यानी बंदों के हुकूक में कोताही के नतीजे का इल्म नहीं। अगर तुम्हें यह मालूम हो जाए कि तुमसे कितनी बड़ी गलती सरजद हुई है तो तुम यकीनन सर पीट कर रह जाओ और बार बार खुदावंद आलम से अपने गुनाह की माफ़ी मांगो। ये सुनकर वो खातून काफ़ी शर्मिंदा हुई और रो रो कर बातें करने लगी। बेजी ने कहा, तुम्हें कभी एहसास नहीं हुआ कि तुम दूसरों की ग़ीबत करके कितने अजाब में मुब्तला हो रही हो। 2 दिलों को, 2 ख़ानदानों को और 2 फरीकों को एक मामूली सी गलत बयानी की भेंट चढ़ा रही हो। क्या खुदा नहीं देखता कि तुम्हारा अमल बहुत बदतरीन अमल है? इंसान का राब्ता तो मोहब्बत का राब्ता है। पैगंबर भी तो इंसानों को मिलाने के लिए ही आते रहे हैं, जुदा करने के लिए नहीं आए। फिर बेजी ने मौलाना रोम का एक शेर पढ़ा, तू बराए वस्ल करदन आमदी, नए बराए फसल करदन आमदी। तर्जुमा इसका यूं है कि आए इंसान, तू तो लोगों को आपस में मिलाने के लिए आया है, जुदा करने के लिए तो नहीं आया। फिर बेजी ने खातून से कहा कि तुम लोगों के घरों में लड़ाई फसाद कराती हो, लोग आपस में रिश्तेदारियां करते हैं और तुम पहुंच पहुंच कर अपनी गलत बयानी से दिलों में मैल डलवाती हो, उनमें बिगाड़ पैदा करती हो और रिश्ते तोड़वाती हो। तुम लोगों की दुआएं क्यों नहीं लेती, बद्दुआएं क्यों लेती हो? और तुम जो रात रात भर लेट कर मंसूबे तैयार करती हो, इससे तुम्हें क्या हासिल हो जाता है? तुम्हारा दिल तो खुद परेशानी में मुब्तला रहता है और ऊपर से तुम अपनी आकबत भी खराब कर रही हो। मुझे महसूस हुआ जैसे बेजी के अल्फाज उस औरत पर क़यामत बनकर टूट पड़े हैं। उस औरत ने आंसू भरी नजरें ऊपर उठाई, एतराफ़ के तौर पर उसकी आंखों से आंसू और तेजी से बहने लगे और हाथ जोड़कर कहने लगी, बेजी मैं गुनहगार हूँ, मुझसे गुनाह हुआ है, लेकिन मैं तौबा करती हूँ कि आइंदा अपने इस धंधे से बाज रहूंगी और किसी के दिल को ठेस नहीं पहुंचाऊंगी। और मैं अपने खुदा को हाजिर नाजिर समझकर वादा करती हूँ
کہ میں آئندہ اپنی اس حرکت سے باز رہوں گی۔ مجھے بیجی کی تلقین بہت پسند آئی۔ میرے دل میں ان کا مزید احترام پیدا ہو گیا کہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو مخلوق کے فائدے میں ہوں ان پر عمل کر کے انسان تو اپنے دل کو اطمینان اور سکون کی دولت سے مالا مال کر سکتا ہے، کیونکہ حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق کی ادائیگی ہی تو اصل سرمایہ حیات ہے۔ سلسلہ ہم سن رہے تھے چشم بینا، اور جو آپ نے دیکھا ہے وہ بھی بتا دیں تاکہ اسے پروگرام کا حصہ کیا جائے۔ ہمارا پوسٹل ایڈریس ہے پروگرام راہ زندگی، پوسٹ باکس نمبر 117 یعنی 117 فیصل آباد پاکستان۔ کال کرنے کے لیے اور SMS کرنے کے لیے نمبر یہی ہے 0333482596 بیرون ملک سے کال کر رہے ہیں پاکستان سے باہر سے تو نمبر ایڈ کر لیجئے 00920333482596۔ ہماری فیس بک ID ہے زندگی انور، ہماری ویب سائٹ ہے www.pcrm.gospel.pk۔ تو ضرور پروگرام میں شامل ہوں، اور ہم شکر گزار ہیں ایوان لسنرز کلب سے آپ سبھی ساتھیوں کے جو پروگرام سن رہے ہیں اور میسج بھی کر رہے ہیں۔ اسرار احمد چودھری، آپ نے بھی میسج کیا کہ شکریہ، پروگرام آپ نشر کر رہے ہیں راہ زندگی۔ عبدالغفور کیسر آپ کہہ رہے ہیں واہ جی واہ، ادھر پروگرام کی ریکویسٹ کی اور ادھر پروگرام اپلوڈ ہو گیا، پروگرام بہت خوب ہے، ویری نائس پروگرام، زیادہ تر کی یہی رائے ہے۔ تو ہمیں بھی اچھا لگتا ہے کہ پروگرام راہ زندگی میں آپ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اور اب بھی ہمارے ساتھ رہیے۔ اور میاں محمد یونس، آپ نے بھی پروگرام کو پسند کیا ہے، ساتھ ہیں مظہر سعید آپ بھی، اور ارشد اقبال، پروگرام بہت خوب ہے، آپ نے یہ تحریر کیا۔ پروگرام میں ہمارے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ، اس وقت بھی ساتھ ہوں کیونکہ یہ وقت ہے دعا کا۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے اس وقت میں ہمیں اکٹھا کیا تاکہ ایک ہو کر تیرے حضور آ سکیں اور اپنی دعائیں مناجات تیرے سامنے پیش کر سکیں۔ تیرا شکر کرتے ہیں زندگی اور زندگی کی تمام نعمتوں کے لیے، اس بات کے لیے بھی کہ جب بھی ہم نے تجھ سے درخواست کی تو نے ہماری دعا پر کان لگایا اور جواب دیا۔ سننے والوں میں ہمیں جنہوں نے درخواستیں بھیجی اور اس وقت بھی پورے ایمان کے ساتھ ہمارے ساتھ دعا میں ایک ہوئے ہیں کہ تو دعا سن کر جواب دے گا، ہم چاہتے ہیں کہ تو ان کی درخواستوں پر، مناجاتوں پر اپنی نظر کر اور اپنے وقت پر جواب دے۔ صحت و تندرستی کی جہاں ضرورت ہے عطا کر۔ ہم تمام طالب علم ساتھیوں کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، جو امتحانات میں کامیاب ہوئے ان کے لیے تیرا شکر، اور جو محنت کر رہے ہیں تو ان کے ساتھ ہو، پڑھائی میں ان کے ذہن کو روشن کر، والدین کے ساتھ ہو کہ بچوں کی تربیت بہتر انداز سے کر سکیں تیرے بتائے ہوئے قوانین اور آئین کے مطابق، اور بچوں کو بھی تو تابعداری کی روح عطا کر۔ تجھ سے ہر ایک کے لیے برکت چاہتے ہیں، پروگرام سننے والوں پر تیری خاص برکت نازل ہو۔ جو کچھ مانگا ہے بڑے یقین سے اس وقت تیرے حضور سے پایا ہے، تیرے ہی نام سے، آمین۔ پروگرام راہ زندگی میں ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اس وقت مینا پرویز کو پروگرام ختم کرنے کی اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔